सबक नंबर 7 के कवाइद, इसे हम कुछ समझ लेते हैं ताकि जब इस तख्ती को हमारा पढ़ने का आगाज हो तो हम अच्छे तरीके से कवाइद के मुताबिक इस तख्ती को पढ़ने में कामयाब रहें। सबक नंबर 7, इस सबक के अंदर आप देखेंगे कि साकिन हुरूफ आएंगे और इस सबक के अंदर हुरूफ मद्दा का भी बयान मौजूद है। हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। हुरूफ मद्दा कितने हैं? 3 हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ मद्दा कब होता है, कब होगा, तो इसके बारे में भी अगर आपके पास मदनी कायदा मौजूद है तो मदनी कायदे के अंदर इसका कायदा लिखा हुआ है। अलिफ से पहले जबर हो तो अलिफ मद्दा होगा, जैसे बा अलिफ जबर बा। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा, जैसे बा वाव पेश बू। या साकिन से पहले जेर हो तो या मद्दा होगा, जैसे बा या जेर बी। तो ये 3 हुरूफ मद्दा हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अब इनको पढ़ना किस तरह है? हुरूफ मद्दा को एक अलिफ यानी 2 हरकात के बराबर खींच कर पढ़ें। इनकी मिकदार है 1 अलिफ। अब मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, 1 अलिफ किसे कहते हैं? 1 अलिफ की मिकदार क्या है? तो देखिए, हमारी जो बंद उंगली है, शहादत की ये जो बंद उंगली है, इसको नॉर्मल अंदाज में, आम हालत में जिस तरह खोली जाती है, ये 1 अलिफ है। नॉर्मल अंदाज में इसको खोला जाए, शहादत की बंद उंगली को जिस तरीके से खोला जा रहा है, ये 1 अलिफ की मिकदार है। अब मिसाल के तौर पर कोई इस तरह पढ़ते हैं, बा अलिफ जबर बा, है ना, बहुत ज्यादा लंबा खींच दिया। बाज इस तरह भी पढ़ते, बा अलिफ जबर बा, बा पेश बू, बा या जेद बी। तो सही मिकदार क्या? सही मिकदार का तायुन आपकी शहादत की बंद उंगली खोलने या खुली हुई शहादत की उंगली को बंद कर लीजिए, ये 1 अलिफ की मिकदार है। हो सके तो इसकी 1 मरतबा प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि सही मिकदार हम जान सकें। 1 अलिफ की मिकदार ये हमें जानना बहुत जरूरी है। हम आगे जितने भी मद्दात खींचते हैं, मिसाल के तौर पर मद्दे मुत्तसिल है, उसके कायदे में उसकी मिकदार आती है कि मद्दे मुत्तसिल को 2, 2.5 या 4 अलिफ के बराबर खींचे। अब 2, 2.5, 4 अलिफ की जो मिकदार है, हमें कैसे पता चलेगा? तो 1 अलिफ की मिकदार जब पता चल गई तो 2.5 अलिफ की मिकदार भी मालूम कर लेंगे, 2 अलिफ की भी मालूम कर लेंगे और 4 अलिफ की भी मालूम कर लेंगे। तो सही अदायगी की थोड़ी सी प्रैक्टिकल कर लीजिए। ये देख लीजिए, बा, जैसे बा अलिफ जबर बा हमें पढ़ना है ना हुरूफ मद्दा में, तो इसकी 1 अलिफ की मिकदार कैसे बनेगी? आप देख लीजिए, बा बा बू, ये 1 अलिफ की मिकदार है। नॉर्मल अंदाज में आपकी उंगली खुल जाए, ये 1 अलिफ की मिकदार है। अगर आप इस उंगली को आहिस्ता आहिस्ता खोलेंगे, बा, तो बढ़ जाएगा। नॉर्मल अंदाज में खोलना है, बगैर रुके खोलना है। तो ये बा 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 बा, प्रैक्टिस कर लीजिए। बा बा बा, बू बू, बी बी बी। ये मिकदार का तायुन और इसका अमली तरीका प्रैक्टिकल भी कर लिया आपने। तो अब इस 1 अलिफ की मिकदार हुरूफ मद्दा को खींचना है। कवाइद याद भी होते हैं लेकिन खींचने में हम गलती कर जाते हैं। ये अहम गलती थी जो उमूमन होती है हुरूफ मद्दा के पढ़ने में। कवाइद याद होते हैं, पूछा जाए हुरूफ मद्दा कितने हैं? 3 हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा। अलिफ मद्दा किसे कहते हैं? अलिफ से पहले जबर हो, अलिफ मद्दा कहते हैं। कितना खींचेंगे? 1 अलिफ यानी 2 हरकात के बराबर। लेकिन जब खींचने की बारी आती है तो हम गलत पड़ जाते हैं, हम गलती कर जाते हैं। तो गलती नहीं करनी। तो ये हुरूफ मद्दा के कवाइद थे। हुरूफ मद्दा को 1 अलिफ यानी 2 हरकात के बराबर खींच कर पढ़ें। आइए इस तख्ती का आगाज भी कर देते हैं ताकि जो हमने अमली तरीका अभी प्रैक्टिकल किया है उसको अमली जामा पहना सकें। सबक नंबर 7 हुरूफ मद्दा।
بسم اللہ الرحمن الرحیم. با الف زبر با. با واو پیش بو. اب یہاں ایک غلطی سامنے آ رہی ہے نا. با واو پیش واو پڑھایا تھا یا واو پڑھایا تھا؟ واو صحیح ہے تو واو کے بجائے واو کر لیجئے. با واو پیش بو. با یا زیر بی. با بو بی. با بو بی. تا الف زبر تا. تا واو پیش تو. تا یا زیر تی. تا تو تی. اگلا حرف سا الف زبر سا. سا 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 واو پیش سو. سا یا زیر سی. سا سو سی. جیم الف زبر جا. جیم واو پیش جو. اب دیکھیں مقدار کچھ آگے پیچھے ہو رہی ہے. اگر انگلی کا سہارا لے لیں پریکٹیکل کر لیں گے تو آسانی ہو جائے گی. جو جی اب سب کی ایک ساتھ رک گئی ورنہ ایسا ہوتا ہے کسی کی آگے کسی کی پیچھے ختم ہوتی ہے آواز. تو ایک الف کی مقدار جو. جیم یا زیر جی. جا جو جی. جا جو جی. حا الف زبر حا. حا واو پیش حو. حا یا زیر حی. حا حو حی. خا الف زبر خا. خا واو پیش خو. خا یا زیر خی. خا خو خی. اب اس حرف کو پر بھی ادا کرنا ہے. آپ کو معلوم ہوگا کہ خا حروف مستعلیہ میں سے ہے. پر پڑھیں گے اور ایک الف تک کھینچ کر بھی پڑھیں گے. دال الف زبر دا. دال واو پیش دو. دال یا زیر دی. دا دو
ذال الف زبر ذا ذال واو پیش ذو ذال یا زیر ذی ذا ذو ذی را الف زبر را را واو پیش رو را یا زیر ری. دیکھیے وہی غلطی پھر آ رہی ہے. را یا زیر ری جیسے را زیر ری ہے نا, تو را کو واضح الگ یا ایک الگ حرف ہے, اس کو واضح الگ ادا کریں. را یا زیر ری, اگر زیر ری پڑھیں گے زیر ری تو یہ را باریک پڑی جاتی ہے. جس را کے نیچے زیر ہو اس را کو باریک پڑھتے ہیں. اگر پڑھیں گے را یا زیر ری تو حرف تو صحیح ادا نہ ہوا نا. را یا زیر ری را را رو ری ایک الف تک کھینچ کے را رو ری ز الف زبر ز ز واو پیش زو واو غلط ہو جائے گا. واو پڑھنا یہ غلط ہو جائے گا. واو اس طرح ادا کریں. کس طرح پڑھیں گے؟ واو ز واو پیش زو ز یا زیر زی ز زو زی سین الف زبر سا سین واو پیش سو پیش سو غلط ہو گیا نا. پیش سو نہیں پڑھیں گے, پیش سو. سین واو پیش سو سین یا زیر سی سا سو سی شین الف زبر شا شین واو پیش شو شین یا زیر شی شا شو شی صاد الف زبر صا صاد واو پیش صو صاد یا زیر صی حروف مستعلیہ ہے. صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے, اس لیے صاد کو پر پڑھیں گے تو باریک نہ ہو, اس بات کا خاص خیال رکھیں. صا صو صی ضاد الف زبر ضا
ضاد واو پیش دو ضاد یا زیر ضی ضا ضو ضی طا الف زبر طا طا واو پیش تو طا یا زیر طی طا تو طی اگلا حرف ہے وا کی ادائیگی کا خاص خیال اس طرح رکھیں کہ زبان کا جو سرا ہے اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے پر لگانا ہے۔ اس حرف کو بار بار اس لیے واضح کیا جاتا ہے، اس کا مخرج بار بار اس لیے بیان کیا جاتا ہے کہ وا صحیح سے نہیں پڑھا جاتا اور وا میں غلطی تھوڑی سی آتی ہے پھر آتی رہتی ہے اور یہ وا مکمل کمزور ہو جاتا ہے۔ اب یہ کہ فرض علوم کی برکت ہے کہ الحمدللہ عز و جل جو پہلی تخطیط سے ساتھ ہیں تو اب تک تو میرا خیال ہے، اندازہ ہے کہ وا درست ہو چکا ہوگا۔ اگر پابندی سے اس کو پڑھتے ہوں گے تو وا اب تک درست ہو چکا ہوگا، تو مزید بھی کوشش کرنی ہے، صحیح نا؟ تو زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے ہیں۔ یہ مخرج بار بار اس لیے بیان کیا جاتا ہے کہ وا کو زا کی مثل پڑھا جاتا ہے، جیسے کل بھی عرض کیا تھا کہ عظیم کو عظیم پڑھتے ہیں، صحیح نا؟ عظیم پڑھنا درست نہیں ہے، نماز بھی جاتی رہے گی، یہ مسئلہ کل بیان کیا نماز کے احکام سے، تو عظیم پڑھنا ہے، عظیم نہیں پڑھنا۔ وا تو وا کو درست ادا کریں گے، وا الف زبر وا، وا واو پیش وو، وا یا زیر وی، وا وو وی، عین الف زبر ع، عین واو پیش عو، عین یا زیر عی، ع عو عی۔ اگلا حرف اب اسے رواں کے ساتھ پڑھتے ہیں، چونکہ ہجے الحمدللہ عز و جل سمجھ چکے ہیں، ہجے کی اب حاجت نہیں، اب اسے رواں کے ساتھ مکمل کرتے ہیں۔ غا غو غی فا فو فی قا قو قی، قی نہیں ہے، اس کو قی ادائیگی کرنا یہ درست نہیں ہے۔ قوف یا زیر قی، قی قا قو قی کا کو کی لا لو لی ما مو می نا نو نی وا وو وی ہا ہو ہی۔ اب آگے ہیں حمزہ، صحیح ہے؟ اس پر حمزہ پر کھڑا زبر لکھا ہوا ہے، کیونکہ حمزہ الف زبر آ نہیں ہو سکتا، حمزہ کھڑا زبر آ، تو یہاں پڑھیں گے ہجے اگر کریں گے تو حمزہ کھڑا زبر آ، کس طرح پڑھیں گے؟ حمزہ واو پیش او،
حمزہ یا زیر ای، آ او ای، یا یو ی۔ الحمدللہ عز و جل تختی نمبر 7 کا اختتام